बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन हज़रात, कन्फ्यूजन हमारी ज़िंदगी का एक नॉर्मल मामूल होता है और हम जब भी किसी मसले पर डबल माइंडेड होते हैं तो हम अमूमन ये कहते हैं कि मैं कन्फ्यूज़ हो रहा हूं या मैं कन्फ्यूजन का शिकार हूं। कन्फ्यूजन के बारे में एक छोटा सा लतीफ़ा भी मशहूर है कि कोई जज साहब पहली बार अदालत में बैठे, उनके सामने मुकदमा पेश हुआ। एक वकील ने उठकर दलाइल दिए। दलाइल सुनकर जज साहब ने फरमाया, आप दुरुस्त कह रहे हैं। इसके बाद मुखालिफ वकील खड़ा हुआ, उसने भी दलाइल दिए। ये दलाइल सुनकर भी जज साहब बोले, आप दुरुस्त कह रहे हैं। जज साहब का ये वर्जन सुनकर रीडर खड़ा हुआ और उसने कहा कि माई लॉर्ड, दोनों वकील बैक वक्त कैसे दुरुस्त हो सकते हैं। जज साहब ने सर पर हाथ फेरा और बोले, आप भी दुरुस्त कह रहे हैं। नाज़रीन, जज साहब की ये कैफियत कन्फ्यूजन की एक मुकम्मल मिसाल है और ये मिसाल साबित करती है कि कन्फ्यूजन सिर्फ एक मामूल या आदत नहीं होती, ये एक नफ्सियाती मर्ज भी होता है। और जब किसी शख्स को ये मर्ज लाहक हो जाता है तो उसकी फ़ैसला करने की सलाहियत जवाब दे जाती है और वो दाएं को भी ठीक समझता है और बाएं को भी। और वो ये फ़ैसला तक नहीं कर सकता कि उसने नमाज में फ़र्ज़ पहले पढ़ने हैं या सुन्नत है और उसका नाम मोहम्मद रशीद है या रशीद अहमद। ख्वातीन हज़रात, कन्फ्यूजन का ये नफ्सियाती मर्ज सिर्फ लोगों को लाहक नहीं होता, बल्कि बाज़ औक़ात ये मुल्कों और कौमों को भी अपने घेरे में ले लेता है। और जब कौमें कन्फ्यूजन का शिकार होती हैं तो वो अपनी सिमत, अपनी डायरेक्शन खो बैठती हैं और ये बेसिमती उन्हें तारीख़ के कब्रिस्तान तक ले जाती है और वो अपने ही मज़ार के मजावर बनकर रह जाती हैं। नाज़रीन, हम भी आज बदकिस्मती से तारीख़ के एक ऐसे ही कन्फ्यूजन का शिकार हैं। हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, लेकिन हमें यह मालूम नहीं कि ये जंग किसकी जंग है। ये अमेरिका की जंग है या ये हमारी जंग है। अगर नाज़रीन ये अमेरिका की जंग है तो फिर कबायली इलाकों में हमारे 1,20,000 जवान और अफसर क्यों लड़ रहे हैं। हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस, हमारी पुलिस और हमारी इंतज़ामिया फाटा में क्यों बरसरे पैकार है। हमारे कबायली इलाकों से 5 लाख लोग नकल मकानी पर क्यों मजबूर हुए और ये लोग नंगी ज़मीनों और खुले आसमानों तले क्यों पड़े हैं। अगर ये अमेरिका की जंग है तो फिर इसमें हमारे 1,500 अफसर और जवान शहीद और 3,540 जवान जख्मी क्यों हुए। हम और हमारे जवान इस पराई आग का ईंधन क्यों बन रहे हैं। अगर ये अमेरिका की जंग है तो इस जंग से हमारी मैशियत का पहिया क्यों रुक गया। हमारी 4,000 फैक्ट्रियां, कारखाने और कंपनियां क्यों बंद हो गईं। हमारे मुल्क से सफारतकार, गैर मुल्की बिजनेसमैन और एक्सपर्ट्स क्यों नकल मकानी कर गए। हमारा मुल्क खुदकुश हमलावरों का टारगेट क्यों बन गया। और अगर ये अमेरिका की जंग है तो फिर हम इस जंग को अफगानिस्तान से घसीट कर पाकिस्तान क्यों ले आए। और नाज़रीन, अगर ये जंग हमारी है तो फिर हमने अमेरिका से $10.5 बिलियन क्यों लिए थे। हम ये जंग लड़ने के लिए अमेरिका से गोला बारूद, मिसाइल, टैंक्स, तोपें और गाड़ियां क्यों ले रहे हैं। अमेरिकी माहिरीन पाकिस्तान आकर हमारे लोगों को ट्रेनिंग क्यों दे रहे हैं। अगर ये हमारी जंग है तो अमेरिका के ड्रोन पाकिस्तानी इलाकों में मिसाइल क्यों दाग रहे हैं। अमेरिका के जासूस त्यारे हमारी फ़ज़ाई हदूद में क्यों मंडला रहे हैं। अमेरिका ने पूरी दुनिया से CIA के माहिरीन बुलाकर पाक अफगान सरहद पर क्यों बिठा दिए हैं। अगर ये हमारी जंग है तो फिर हम गॉर्डन ब्राउन और जॉर्ज बुश से मुलाकातें क्यों कर रहे हैं। फिर माइकल मोलन और डेविड डी मैकरनैन पाकिस्तान के दौरे क्यों कर रहे हैं। फिर अमेरिका हमें डू मोर का हुक्म क्यों दे रहा है। अगर ये जंग हमारी है तो फिर हमारी हुकूमत पूरी कौम को एतमाद में क्यों नहीं लेती और हमारी हुकूमत तमाम सियासी जमातों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा क्यों नहीं करती। ये अजीब बात है नाज़रीन कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को अपनी जंग करार देते हैं, लेकिन जब इस्लामाबाद में तारीख की सबसे बड़ी दहशतगर्दी होती है तो सदर आसिफ अली ज़रदारी न्यूयॉर्क के दौरे पर रवाना हो जाते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली कोंडोलीज़ा राइस की दावत पर वाशिंगटन चली जाती हैं। वज़ीर आज़म लाहौर के दौरे पर रवाना हो जाते हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चीन चले जाते हैं। मियां नवाज शरीफ फैमिली के साथ उम्रे पर रवाना हो जाते हैं। परवेज़ इलाही पीपल्स पार्टी के साथ जोड़ तोड़ की तफसीलात तय करने के लिए लंदन में बैठ जाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान मदीना शरीफ में तशरीफ़ रखते हैं और तमाम वफाकी वज़रा अपने इलाकों की तरफ निकल जाते हैं
اور دہشت گردی کے خلاف جنگ ڈپٹی سیکرٹریوں اور تھانے داروں پر چھوڑ دی جاتی ہے۔ ناظرین، اگر یہ ہماری جنگ ہے تو پھر ہمارے سیاستدان، ہمارے حکمران کہاں ہیں؟ اصل بات تو یہ ہے ناظرین کہ ہم ایک کنفیوز نیشن ہیں۔ ہم جنگ لڑ رہے ہیں، ہم اس جنگ میں مر بھی رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ معلوم نہیں کہ یہ جنگ کس کی جنگ ہے، اور اس ملک کی حکمران کلاس کا کوئی فرد ہمارے ساتھ سچ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ سب سے بڑا سچ ہے ناظرین آج کا۔ خواتین حضرات، یہ کس کی جنگ ہے اور اس جنگ کا نتیجہ کیا نکلے گا، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں نوابزادہ خواجہ محمد خان ہوتی، عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جبکہ ہمارے دوسرے مہمان ہیں نجم الدین خان صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، ریاستی اور سرحدی امور کے وفاقی وزیر ہے، جبکہ ہماری تیسری مہمان ہیں ماروی میمن صاحبہ، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہوتی صاحب، یہ بتائیے کہ یہ جنگ جو ہے کس کی جنگ ہے؟ دیکھیں، یہ جنگ جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پسے ہوئے لوگوں کی خلاف ایک جنگ میں کہہ سکتا ہوں کہ ہے۔ پسے ہوئے لوگ کون؟ بالکل پسے ہوئے وہ لوگ۔ دیکھیں، یہ کہانی شروع ہوتی ہے 80 سے، اور اس وقت جب 1980 میں جب ضیاء کی گورنمنٹ تھی تو یہ سلسلہ اس وقت شروع ہوتا، اور اس وقت بھی ہماری لیڈرشپ نے یہ چیخ کے کہا تھا کہ یہ جنگ آپ نہ لڑیں، کیونکہ یہ جنگ اگر آپ لڑیں، بالکل اس وقت ولی خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے اور یہ پورے پاکستان میں پھیل جائے گی۔ بالکل آپ کو یاد ہوگا، یہ جاوید صاحب نے کہا تھا کہ پھیل جائے گی اور یہ جنگ آپ نہ لڑیں، کیونکہ یہ آپ کی جنگ نہیں ہے، یہ کسی اور کی جنگ آپ لڑ رہے ہیں، اور اس کے آخر جو شعلے ہیں ہمیں یہاں لپیٹ لیں گی۔ ٹھیک ہے، اور آج ان کی جو بات 80 میں کی تھی، آج وہ بات صحیح نکل رہی ہے۔ لیکن اس میں ہوتی سا مسئلہ یہ ہے کہ اب تو جنگ جو ہے پورے پاکستان میں پھیل رہی ہے، اسلام آباد میں، لاہور میں، کراچی میں ہو رہی ہے، لیکن اب آپ کی لیڈرشپ کیوں خاموش ہے؟ ہماری لیڈرشپ بالکل خاموش نہیں ہے، ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ کیا نام ہے، جو بھی زیادتی کر رہا ہے پہلے تو یہ بھی جلائز کرنا چاہیے، جو بھی کر رہا ہے، دیکھیں اکراس دا بورڈ میں کہہ رہا ہوں، کئی لوگ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو ہے کیا نام ہے، یہ جنگ جو ہے یہ یک طرفہ چھیڑی گئی ہے، جسے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک طرفہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک سوچے سمجھے اس کے تحت جنگ وہ کی گئی ہے۔ پہلے یہ جنگ لیکن آپ خاموش ہیں، خاموش نہیں، جیسا ہم خاموشی ابھی ہم نے کبھی، آپ کی پارٹی ہماری پارٹی کے ساتھ شامل ہے، اس کی کولیشن میں ہے، کولیشن میں ہم ضرور ہیں، ہم کسی جگہ آپ نے کبھی کوئی احتجاج ریکارڈ نہیں کروایا؟ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں پہ احتجاج کی ضرورت پڑی ہے ہم بالکل کھل کے بولے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں اسپیشلی فرنٹیئر میں، کیونکہ یہ جنگ زیادہ تر فرنٹیئر میں ہو رہی ہے، یہاں پہ تو میرا خیال ہے یہ تیسری بار یا دوسری بار ہے کہ بام ایکسپلوڈ ہوا ہے، جس کا ہمیں بڑا دکھ ہے، اور ہم سب سے زیادہ اس میں ہم ہی زد میں آئے ہیں، کیونکہ اس کالونی میں پیچھے میں ہی رہتا ہوں، میرا گھر تقریباً کافی حد تک تباہ ہوا ہے، اس میں ہمیں کافی اس کا نقصان ہوئے، لیکن یہ کہ یہ جنگ بیسیکلی فرنٹیئر میں، زیادہ تر فرنٹیئر اور بلوچستان میں۔ لیکن میرا خیال آپ حکومت سے ڈس ایگری کرتے ہیں اس ایشو پہ، یا حکومت کے ساتھ ہیں؟ ہم حکومت کے ساتھ اس حد تک ہیں کہ بھائی حکومت جو ہے اس کو چاہیے کہ کیا نام ہے، ان کی جو ڈیو جو تکالیف ہیں قبائلی علاقوں میں، ان لوگوں قبائلیوں کے، اگر ان کو مسئلوں کو صحیح معنوں میں حل کیا جائے اور اس پہ صحیح ان سے بات کی جائے تو میرا خیال ہے کہ ایک اچھا ماحول پیدا ہو سکتا ہے۔ ٹھیک، نجم الدین صاحب، آپ تو ظاہر ریاستی امور کے اور سرحدی امور کے وزیر بھی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کا تعلق بھی ہے، مجھے یہ بتائیے کہ یہ جنگ جو دہشت گردی کی ہو رہی ہے، دہشت گردی کے خلاف، یہ کس کی جنگ ہے؟ میرے خیال میں تو یہ جو کہہ رہے ہیں ہر جگہ میں جنگ شروع ہے، بعض جگہوں میں زیادہ ہے، بعض میں کم ہے، پاکستان میں بھی ہے، افغانستان میں بھی ہے، انڈیا میں بھی ہے، ایران میں بھی ہے، امریکہ میں بھی ہے، اور عراق میں بھی ہے۔ بین الاقوامی جنگ ہے دہشت گردی، پوری دنیا کی، پوری دنیا انہوں نے لپیٹ میں لے لی ہے، اور اس میں پاکستان بھی، جو خواجہ محمد خان کہہ رہے ہیں، تو اس وقت کے جو ڈکٹیٹر تھے انہوں نے جو پالیسیاں اختیار کی ہے، بہت عرصہ بعد ان کا خمیزہ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے۔ یہ امریکہ کی جنگ تو نہیں ہے؟ نہیں، میں تو کہتا ہوں کہ یہ سب کا جنگ ہے، کیونکہ امریکہ تو یہاں جو قتل عام ہو رہا ہے، دیکھیں یہ 9/11 کے بعد یہ جنگ شروع ہوئی تھی، امریکنز نے اعلان کیا تھا، اور اس کے بعد افغانستان پہ سب سے پہلے انہیں بمبنگ کی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ہم دہشت گردی کے خلاف جو جنگ لڑ رہے ہیں اور دنیا ہمارا ساتھ دے۔ اس کا مطلب انیشیٹ جو کیا تھا اس جنگ کو وہ تو امریکہ نے کیا تھا۔ دیکھو جی، 9/11 سے پہلے جو افغانستان